मकामी छुट्टी फैसलाबाद में स्मार्ट लॉकडाउन के निफाज के लिए कार आमद, डिस्कोट, अमीनपुर बंगला और पेंटरा में दुकानें बंद। गुलाम मोहम्मदाबाद, रजाबाद और घंटाघर से मुलीका बाजार, नडवाला बंगला, गटवाला और डालूवाल की दुकानें भी बंद। शटर चुक कारोबार की पकड़ के लिए टीमें भी तश्कील दे दी गईं। कमिश्नर इशरत अली ने कहा, छुप कर काम करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद मोहम्मद अली का कोरोना के हॉट स्पॉट इलाकों का दौरा, दफा 144 पर अमल दरामद कर तफसीली जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर की असिस्टेंट कमिश्नर को अपनी तहसीलों में हॉट स्पॉट की इंस्पेक्शन जारी रखने का अज़्म, SOP सख्ती से अमल दरामद कराने की हिदायत। जंग में स्मार्ट लॉकडाउन पर अमल दरामद, जिला इंतजामिया ने वायरस के फैलाव पर शहर की 7 मुख्तलिफ गलियों को सील कर दिया। मुतासर इलाकों में मोहल्ला मर्जीपुरा, गोजरा रोड, मोचीवाला और चक 214 के इलाके शामिल। खिलाफ वर्जी की जाए तो कार्रवाई करें, यूं कारोबार बंद ना करें। फैसलाबाद में कारोबारी तबके के लॉकडाउन पर तहफ़्फ़ुज़ात। ताजिर रहनुमा अब्बास हैदर शेख ने 2 माह की बंदिश को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान करार दे दिया। वाइस चेयरमैन पावरलूम एसोसिएशन ने लॉकडाउन से बेरोजगारी बढ़ने का खदशा जाहिर कर दिया। कमालिया में कोरोना रिलीफ टाइगर फोर्स पर इख्तियारात के नाजायज इस्तेमाल का इल्जाम, मुतादी दुकानों को लॉकडाउन की खिलाफवर्जी पर खुद ही सील किया। कार्रवाई के दौरान कोई मुतल्लिका अफसर नहीं होता, अंजुमने ताजरान ने एतराज उठा दिया। स्मार्ट लॉकडाउन की जद में आने वाले इलाकों में अवाम को इलाज की सहूलियात फराहम करने का फैसला। डॉक्टर, नर्सिस और पैरामेडिकल स्टाफ और मुश्तमिल मोबाइल हेल्थ यूनिट भेजे जाएंगे। कमिश्नर फैसलाबाद ने खानदानी मनसूबाबंदी के अमले को महकमा सेहत के मातहत काम करने की हिदायत कर दी। फैसलाबाद में 24 घंटों के दौरान मजीद 76 अफराद ने कोरोना वायरस की तस्दीक। मुतासर अफराद की तादाद 4175 हो गई। 300 डॉक्टर्स भी शामिल। जंग में कोरोना मरीज 154, सिनियोट में 155 हो गए। जंग DHQ के कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर महबूब नबी की टेस्ट रिपोर्ट भी पॉजिटिव आ गई। कोरोना के खिलाफ जंग लड़ने वाले फ्रंट लाइन सोल्जर्स डॉक्टर कमर खलील को सिटी 41 का सलाम। डॉक्टर कमर खलील के इंतकाल पर हर आंख अश्कबार। डॉक्टर्स और समाजी हलकों की जानिब से जबरदस्त खराजे तहसीन। डॉक्टर कमर खलील जिला यूनिवर्सिटी की डिस्पेंसरी में मेडिकल ऑफिसर ताजुनात थे। दौरान ड्यूटी डॉक्टर कमर खलील 4 जून को कोरोना वायरस का शिकार हुए। हसीब शहीद कॉलोनी फैसलाबाद के जनरल अस्पताल को CBC मशीन न मिल सकी। डेंगू समेत दीगर अमराज की तशखीस के लिए मरीज परेशान। MS डॉक्टर आसिफ हमीद सलीमी ने हुक्काम को मसले से आगाह कर दिया। फैसलाबाद में चीनी नायाब, जिला इंतजामिया के बनाए गए पॉइंट्स पर भी चीनी की दस्तयाबी मुमकिन न हो सकी। शहरी चीनी के हसूल के लिए दरबदर। जंग इंतजामिया भी अवाम को सस्ते चीनी की फराहमी में नाकाम। एक भी सेल पॉइंट कायम न किया जा सका। 70 रुपए किलो चीनी नायाब, 80 रुपए में फरोख्त जारी। आटे के सरकारी रेट पर अमल दरामद न हो सका। चिन्योट में 20 किलो का थैला 900 से 950 रुपए में दस्तयाब। चक्की मालिकान ने भी आटे का रेट बढ़ा दिया। शहरी परेशान। हुकूमत से आटे पर सब्सिडी देने की अपील। चिन्योट में दाल मूंग की कीमत में 27, दाल चना और काले चने की कीमत में 4 रुपए कमी। दाल मसूर और बेसन 3, दाल मास की कीमत में 2 रुपए कम कर दी गई। नोटिफिकेशन जारी। दूसरी जानिब डिप्टी कमिश्नर टोबा ने चीनी पे तमाम अशिया की सरकारी निरखों पर फरोख्त को यकीनी बनाने की हिदायत कर दी। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट को नाजायज मुनाफाखोरों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का हुक्म। पेट्रोल सस्ता हो गया मगर जुज़वी किल्लत 19वें रोज भी बरकरार। फैसलाबाद और चिन्योट के बेशतर पंप मालिकान ने पेट्रोल की सप्लाई बंद कर दी। कहीं लंबी लाइनें, महदूद मिकदार और ब्लैक में फरोख्त की शिकायत। पेट्रोल की फराहमी न होने पर ज़राअत का शोबा भी मुतासिर होने लगा। DG नैब की ज़ेर सदारत नैब लाहौर में रीजनल बोर्ड मीटिंग। करप्शन के मकामात में अहम पेशरफ्त का जायजा लिया गया।
رانا ثناءاللہ کے خلاف انکوائری انویسٹیگیشن منتقل کرنے کی منظوری۔ نیب ذرائع کے مطابق رانا ثناءاللہ کے خلاف 40 کروڑ سے زائد اثاثہ جات کے شواہد اکٹھے کر لیے گئے۔ فیسکو نے ناد ہند گان کے خلاف شکنجہ کس لیا۔ 33 سرکاری اداروں کے ذمہ 36 کروڑ روپے واجب الادا۔ جیل خانہ جات SNGPL، زرعی یونیورسٹی اور TMH سمیت دیگر کو فائنل نوٹسز جاری۔ ادائیگی نہ ہونے پر 30 جون کے بعد کنیکشن کاٹ دیا جائے گا۔ سرکاری دفاتر واسا کا کروڑوں کا پانی پی گئے، ادائیگیاں نہ کی۔ 20 سرکاری ادارے واسا کے کروڑوں کے نادہندہ، 11 کروڑ 29 لاکھ روپے کی وصولی نہ کی جا سکی۔ سب سے زیادہ 5 کروڑ 23 لاکھ اور 23 ہزار روپے فیسکو اور محکمہ تعلیم کے ذمے 1 کروڑ 17 لاکھ 17 ہزار روپے واجب الادا۔ فیسکو ملازمین معطلیوں اور مٹیریل کی عدم دستیابی پر نالاں۔ چیف انجینئر آپریشنز فیسکو عمر لودھی کے خلاف سراپا احتجاج۔ مظاہرین نے فیسکو ہیڈ آفس فرسٹ سرکل کے سامنے احتجاج کیا، جبکہ گزشتہ روز معطل ہونے والے SDO مبشر لاڑا کو CEO فیسکو نے بحال کر دیا۔ چنیوٹ کے شہری سابقہ دور کے ادھورے منصوبوں سے پریشان۔ 23 کروڑ روپے سے شروع ہونے والا سیوریج کا بڑا منصوبہ ٹھپ۔ محلہ عثمان آباد، مسکین پورہ، فتح آباد اور مقصود آباد کے مکین متاثر۔ پیرس روڈز میں فاروق اعظم چوک میں گندا پانی دریا کا منظر پیش کرنے لگا۔ شورکوٹ کی ہاؤسنگ سوسائٹی سیوریج مسائل سے دوچار۔ گندا پانی جمع ہونے سے پلاٹ جوہر لگنے لگے، بدبو سے سانس لینا محال ہو گیا۔ فیصل آباد میں علامہ اقبال کالونی ای بلاک کے مکینوں کی سنی گئی۔ سٹی 41 کے مسئلہ اجاگر کرنے پر 2 ماہ سے جمع سیوریج کے پانی کی نکاسی کے لیے کام شروع۔ باسا نے نئی پائپ علاقے میں پہنچا دیے۔ مکینوں نے سٹی 41 کا شکریہ ادا کیا۔ ٹوبہ شورکوٹ روڈ کی تعمیر و مرمت کے وعدے وفا نہ ہو سکے، بجٹ میں کوئی فنڈ نہ ملے۔ رواں سال بھی منصوبے ادھورے رہنے کا خدشہ، خستہ حال سڑک حادثات کی وجہ بننے لگی، شہریوں کی زندگیاں داؤ پر لگ گئیں۔ جنگ میں کھیلوں کے منصوبے مکمل کرنے کے لیے 10 کروڑ 80 لاکھ روپے مختص۔ سیٹلائٹ ٹاؤن ہاکی اسٹیڈیم، سپورٹس کمپلیکس چنڈ بھروانہ کی تعمیر و مرمت ہوگی۔ والی بال گراؤنڈ بھیرو کوٹ خان، سپورٹس کمپلیکس احمد پور سیال کی تعمیر ہوگی۔ فیصل آباد میں کبڈی کے کھلاڑی کوئی منصوبہ نہ ملنے سے مایوس۔ پولیس اصلاحات کی باتیں صرف باتیں ہی رہ گئیں۔ چنیوٹ کے 300 سے زائد مقامات کے چلان بر وقت عدالتوں میں جمع نہ کروائے جا سکے۔ تفتیشی افسر کی جانب سے رشوت مانگنے کا انکشاف۔ انصاف کے انتظار میں سینکڑوں شہری جیلوں میں موجود۔ تھانہ سرگودا روڈ کے علاقہ نگہبان پورہ کے رہائشی 13 سالہ مہوش 8 دن قبل مبینہ طور پر اغوا ہوئی۔ مقدمہ بھی درج کیا گیا مگر تاحال گھر واپس نہ لوٹی۔ لواحقین کا پولیس کی طرف سے تعاون نہ کرنے کا شکوہ، اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ PTCL سسٹم سے بیٹری اور کارڈ چرانے والے 4 ملزمان فیصل آباد سے گرفتار۔ CIA کا 76 لاکھ روپے کی 192 بیٹریاں برآمد کرنے کا دعویٰ۔ ملزمان نے فیصل آباد میں صوبہ بھر میں وارداتوں کا اعتراف کر لیا۔ ای لائبریریز کی IT بورڈ سے ڈائریکٹوریٹ آف سپورٹس منتقلی پر کام جاری۔ پنجاب حکومت نے ڈسٹرکٹ ٹیکنگ اوور کمیٹیاں قائم کر دی۔ متعلقہ ڈویژنل سپورٹس آفیسرز کنوینئر نامزد۔ تمام ملازمین کو فارغ کرنے کا حکم نامہ پہلے ہی جاری کیا جا چکا ہے۔ زرعی یونیورسٹی سٹی فیصل آباد میں موک ٹیسٹ میں سامنے آنے والی غلطیوں کے بعد مڈ ٹرم امتحانات کے لیے پالیسی تبدیل کر دی۔ مڈ ٹرم امتحانات میں طلبہ کی حاضری 94% سے بھی زائد رہی۔ وائس چانسلر ڈاکٹر محمد اشرف کہتے ہیں اگلے ہفتے سے یونیورسٹی کے تمام سیمسٹر کے فائنل امتحانات لیے جائیں گے۔ فیصل آباد میں چیف آفیسر میٹروپولیٹن کارپوریشن نعیم اللہ وڑائچ کا مرمتی کاموں کا دورہ۔ سرگودا روڈ سے چناب کلب تک مکمل ہونے والے پیچ ورک کا معائنہ کیا، جبکہ جیل روڈ پر جاری مرمتی کام کا بھی جائزہ لیا۔
کورونا کے بڑھتے خدشات، محکمہ صحت کی احتیاطی تدابیر پر سختی سے عمل درآمد کی تلقین۔ قوت مدافع بہتر رکھنے کے لیے تازہ سبزیاں اور پھل کھائیں، گرم پانی پئیں، باقاعدگی سے ورزش کریں۔ سی ای او ہیلتھ سینئر ڈاکٹر مشتاق بشیر عاقب کا مشورہ۔ کورونا کے مریضوں کے لیے پلازما کا فی سبیل اللہ عطیہ۔ اہلیہ کیئر ہوم کے زیر اہتمام فیصل آباد میں بلڈ ڈونیشن۔ گمنام عظیم ہیرو انسانیت کی خاطر میدان میں آ گئے۔ اور وطن کی خاطر جان کا نذرانہ پیش کرنے والوں کو سٹی 41 کا سلام۔ پاک آرمی کے جوان محمد شفیق شہید کی 11ویں برسی شورکوٹ میں منائی گئی۔ سوات میں جام شہادت نوش کیا، والدین کا سر فخر سے بلند۔